کے حسرت کائنات جاگ پڑی، حسرت کائنات جاگ پڑی، آرزوئے نجات جاگ پڑی، آسمان سے زمین پر جالب چاند اترا تو رات جاگ پڑی، آسمان سے زمین پر جالب چاند اترا تو رات جاگ پڑی۔ چاند سے اور پیش کراؤں سماعت فرمائے کہ زندگی کے سفینے میں رکھ دی، زندگی کے سفینے میں رکھ دی، روشنی آپ گینے میں رکھ دی، روشنی آپ گینے میں رکھ دی، اب سارا عالم کھینچا جا رہا ہے، اب چیز ایسی مدینے میں رکھ دی۔ چیز ایسی مدینے میں رکھ دی۔ چار مصرے اور پیش کر رہا ہوں کہ عشق نبی میں دل کو جلانے کی رات ہے، عشق نبی میں دل کو جلانے کی رات ہے، رحمت کی چاندنی میں نہانے کی رات ہے، رحمت کی چاندنی میں نہانے کی رات ہے۔ دیوانوں دل سنبھال لو دامن کے ساتھ ساتھ، سرکار کائنات کے آنے کی رات، دیوانوں دل سنبھال لو دامن کے ساتھ ساتھ، دیوانوں دل سنبھال لو دامن کے ساتھ ساتھ، سرکار کائنات کے آنے کی رات ہے۔ چوبیس اور ملاحظہ فرمائیں کہ ایک شمع گزارش کی پلکوں پہ جلا لینا، ایک شمع گزارش کی پلکوں پہ جلا لینا، سرکار کی چوکھٹ پر تقدیر بنا لینا، سرکار کی چوکھٹ پر تقدیر بنا لینا، میدان قیامت میں سب لوگ پکاریں گے سرکار بچا دینا، سرکار سبحان اللہ، میدان قیامت میں سب لوگ پکاریں گے سرکار بچا لینا، سرکار بچا لینا۔ اور چار مصرے اور پیش کر رہا ہوں کہ آپ شعر کا تیور دیکھیے، تھی کوئی طاقت نہ روک پائے گی، یہ حوصلہ ہر مومن کا ہونا چاہیے، اور کوئی طاقت نہ روک پائے گی جشن شاہ امم منانے سے، جشن شاہ امم منانے سے، یا نبی کی صدائیں آتی ہیں ہر طرف آج دانے دانے سے۔ مومن زدہ السلام علیکم۔ پہلے تو میں آپ سبھی حضرات کا جشن عید میلاد النبی اور یوم ولادت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مسرت موقع پر آپ سبھی کو مبارکباد دے رہے ہیں، ساتھ ہی باہر سے آئے ہوئے بیرونی شعرا، مقامی شعرا اور تمام سبھی حضرات گورکھپور کے شکریہ کے لائق ہیں، اور میں آپ لوگوں کو شکریہ ادا کر رہا ہوں کہ آپ لوگوں نے اپنا قیمتی وقت دے کر ہمیں شکریہ کا موقع دیا۔ آمین۔